ऑक्टावियन का एक बहुत ही बड़ा दुश्मन जिस का नाम सेक्टस पोम्पियस था, उसने बहरे रोम के ज़रिए से अनाज की तरसील से इनकार करके इटली में सीजर ऑक्टावियन को धमकी दी और अपने ही बेटे को इटली में बड़े पैमाने पर कैद खिलाने के लिए बहरिया के कमांडर के तौर पर भी उसी को ही भेजा। सेक्टस पोम्पियस सीजर ऑक्टावियन के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता था, क्योंकि पोम्पियस के पास ऑक्टावियन के मुकाबले में बहुत बड़ी फौज भी थी और वो हर लिहाज से ऑक्टावियन से बहुत ज़्यादा मजबूत भी था। मैं आपका राय यासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हिस्टोमेंट्री। तो चलते हैं वीडियो के बकिया हिस्से की तरफ। जब 44 कबल मसीह को ऑक्टावियन के मामू जूलियस सीजर का कत्ल किया गया था, तो कत्ल होने के बाद सीजर ऑक्टावियन ने अपने साथियों के साथ कत्ल का बदला लेने के लिए मुहिम शुरू कर दी और कत्ल में कुछ पार्थियों का भी हाथ शामिल था। तो सीजर ऑक्टावियन ने पार्थियन सल्तनत पर भी हमले शुरू कर दिए। उस वक्त पार्थिया सल्तनत का बादशाह सेक्टस पोम्पियस था, इसलिए अपने फौजियों की इन बस्तियों पर ऑक्टावियन के साथ बड़े पैमाने पर अदम एतमाद था और उसने बहुत से लोगों को लूसियस एंतोसियस के साथ रैली करने की तरगीब दी, जो मार्क एंटोनी का भाई था और सेनेट में अक्सरियत की हिमायत करता था। दरअसल ऑक्टावियन ने क्लॉडिया से तलाक मांगी, जो फोल्विया की बेटी और उसके पहले शोहर फल्बियस क्लॉडियस पिल्चर थी। उसने क्लॉडिया को उसकी मां के पास वापस कर दिया, ये दावा करते हुए कि उनकी शादी कभी पूरी नहीं हुई थी। फोल्विया ने कार्रवाई करने का फैसला किया। लूसियस एंतोसियस के साथ मिलकर उसने ऑक्टावियन के खिलाफ एंटोनी के हुकूक के लिए लड़ने के लिए इटली में एक फ़ौज खड़ी की। लूसियस ने और फोल्विया ने ऑक्टावियन की मुखालफत में सियासी और जंगी जुआ खेला। ताहम रोमी फ़ौज अब भी अपनी तनख्वाहों के लिए ऑक्टावियन पर इन्हिसार करती थी। लूसियस और उसके इत्तेहादियों ने पेरोशिया में एक दिफाई मुहासरा किया, जहां ऑक्टावियन ने उन्हें 40 कबल मसीह के अवाइल में हथियार डालने पर मजबूर किया। लूसियस और उसकी फ़ौज को मशरक़ के ताकतवर एंटोनी के साथ उसकी रिश्तेदारी की वजह से बचाया गया था, जबकि फोल्विया को सेस्वन में जलावतन कर दिया गया था। ताहम ऑक्टावियन ने लूसियस के वफादार इत्तेहादियों के लिए कोई रहम नहीं की, इसलिए 15 मार्च को जूलियस सीजर के कत्ल की बरसी पर उसने 300 रोमन सेनेटर्स और घुड़सवारों को लूसियस के साथ इत्तेहाद करने पर सजाए मौत दी थी। पेरोशिया को भी लुटाया गया और दूसरों के लिए इंतबाह के तौर पर जलाया गया। इस खूनी वाक़ये ने ऑक्टावियन की साख को नुकसान पहुंचाया और बहुत से लोगों ने उस पर तनकीद भी की। सेक्टस पोम्पियस का बेटा और अभी तक एक बागी जर्नैल जूलियस सीजर की अपने वालिद पर फतह के बाद 39 कबल मसीह में दूसरे ट्रायम्विरेट के साथ तय पाने वाले एक मुआहदे के तहत सिसिली और सार्डिनिया में ख़ुद को कायम कर लिया था। एंटोनी और ऑक्टावियन दोनों पोम्पियस के साथ इत्तेहाद के लिए कोशां थे। ऑक्टावियन 40 कबल मसीह में एक आर्जी इत्तेहाद में कामयाब हुआ, जब उसने पोम्पियस के ससुर लूसियस सैक्रोबोनियस लेबो की बहन या बेटी से शादी की। सैक्रोबोनिया ने ऑक्टावियन के इकलौते फितरी बच्चे जूलिया को भी जन्म दिया। उसी दिन उसने सैक्रोबोनिया को तलाक देकर लिविया डोरसेलिया से शादी कर ली। मिस्र में रहते हुए एंटोनी का क्लोपेत्रा के साथ रिश्ता रहा था और उससे 3 बच्चों की पैदाइश भी हुई थी। उसने 40 कबल मसीह में ऑक्टावियन की मुखालफत के लिए बड़ी ताकत के साथ इटली का सफ़र किया, ब्रंडेशियम का मुहासरा किया। ताहम यह नया तनाज़ा ऑक्टावियन और एंटोनी दोनों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त साबित हुआ। उनके सदूर, जो सियासी तौर पर अहम शख्सियत बन चुके थे, उन्होंने अपने सिजरैन काज की वजह से लड़ने से इनकार कर दिया, जबकि उनके ज़ेर कमान लश्कर ने उनकी पैरवी की। इसके बाद सेस्वन ने एंटोनी की बीवी
فلویا کی اچانک بیماری سے اس وقت انتقال ہو گیا جب اینٹونی ان سے ملنے جا رہا تھا۔ فلویا کی موت اور ان کے سینچریوں کی بغاوت نے دو باقی ماندہ ٹرائمویریٹ کو ایک مفاہمت پر اثر انداز ہونے کی اجازت دی۔ اس طرح 40 قبل مسیح کے موسم خزاں میں اکٹاوین اور اینٹونی نے برنڈیزیم کے معاہدے کی منظوری دی، جس کے تحت لیپڈس افریقہ میں، اینٹونی مشرق میں، اکٹاوین مغرب میں رہے گا۔ اطالوی جزیرہ نما کو فوجیوں کی بھرتی کے لیے سب کے لیے کھلا چھوڑ دیا گیا تھا، لیکن در حقیقت یہ سہولت مشرق میں اینٹونی کے لیے بیکار تھی۔ اینٹونی کے ساتھ اتحاد کے تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اکٹاوین نے اپنی بہن اکٹاویا مائنر کو 40 قبل مسیح کے اواخر میں اینٹونی سے شادی کے لیے دے دیا۔ سیکٹس پومپیس نے بحیرہ روم کے ذریعے جزیرہ نما میں اناج کی ترسیل سے انکار کر کے اٹلی میں اکٹاوین کو دھمکی دی۔ اٹلی میں بڑے پیمانے پر قید پھیلانے کی کوشش میں بیریا کے کمانڈر کے طور پر انچارج بنایا گیا تھا۔ سمندر پر پومپیس کے کنٹرول نے اسے نیپٹونی فیلیس کا نام دیا، جس کا مطلب نیپچون کا بیٹا رکھنے پر آمادہ کیا۔ میسنم کے معاہدے کے ساتھ 39 قبل مسیح میں ایک عارضی امن معاہدہ ہوا تھا، جب اکٹاوین نے پومپیس کو سارڈینیا، کورسیکا، سسلی اور اس کے ساتھ کچھ اور علاقے عطا کیے اور اسے 35 قبل مسیح کے لیے کونسل کے طور پر مستقبل کا عہدہ یقینی بنایا تو اٹلی پر اسے ناکہ بندی سے ہٹا دی گئی۔ سیکٹس پومپیس اور اکٹاوین کے درمیان علاقائی معاہدہ اس وقت ٹوٹنا شروع ہو گیا جب اکٹاوین نے سیکربونیا کو طلاق دی تھی اور 17 جولائی 38 قبل مسیح کو لیویا سے شادی کر لی۔ جب پومپیس کی بحریہ کے ایک کمانڈر نے اس کے ساتھ غداری کی اور پومپیس کی دو ریاستیں کورسیکا اور سارڈینیا کو سیزر اکٹاوین کے حوالے کر دیا، اور اس وقت سیزر اکٹاوین پومپیس کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار بھی نہیں تھا اور اس کے پاس وسائل کی بھی بہت زیادہ کمی تھی، اور اسی وجہ سے سیزر اکٹاوین کو اوور ورس کے مقام پر شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سب کو دیکھتے ہوئے اینٹونی نے سیزر اکٹاوین کی حمایت کا اعلان کر دیا اور روم کی شکست کا بدلہ لینے کے لیے پارتھیا سلطنت کے خلاف سیزر اکٹاوین کو 120 بحری جہاز بھی فراہم کیے۔ اب سیزر اکٹاوین اور مارکس لیپڈس نے 36 قبل مسیح میں سلسلی کے مقام پر پومپیس کے خلاف مشترکہ آپریشن شروع کر دیا اور پومپیس کے بحری جہاز کو مکمل طور پر تباہ کر دیا، اور پومپیس اپنی بقیہ فوج کو لے کر مشرق کی طرف بھاگ گیا۔ بیتلےموس رومی فوج کی مدد سے واپس مصر آ گیا، اور جب 51 قبل مسیح میں اس کی موت ہوئی تو کلوپیترا اور اس کے بھائی بیتلےموس 13 کو مصر کا مشترکہ حکمران بنا دیا گیا، لیکن ان کے درمیان کھلے عام اختلافات خانہ جنگی کی وجہ بنے۔ 51 قبل مسیح میں کلوپیترا کو مصر کی واحد حکمران کے طور پر درج کرنا شروع کر دیا گیا، کیونکہ اس کے بھائی بیتلےمی 13 نے سیزر کے خلاف پومپیو کا ساتھ دیا تو اسے حکمرانی سے مسترد کر دیا گیا تھا۔ 49 قبل مسیح کے موسم گرما میں کلوپیترا اور اس کے افواج بیتلےمی 13 کے خلاف جنگ لڑ رہی تھی۔ اس وقت بہن بھائی کی جنگ میں پارتھیا خاندان کا ایک بادشاہ سیکٹس پومپیو کلوپیترا کے خلاف اس کے بھائی کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، کیونکہ پومپیو کلوپیترا کے باپ بیتلےموس 12 کا سیاسی حلیف بھی تھا۔ اسی وجہ سے سیکٹس پومپیس نے کلوپیترا کے بھائی بیتلےموس 13 کا ساتھ دیا۔ جب پومپیو کا بیٹا اپنے والد کی جانب سے فوجی مدد کے لیے وہاں پہنچا تھا، مگر جولیس سیزر کی مداخلت نے پومپیو اور اس کے حامیوں کو یونان سے بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ اپنے بھائی سے جنگ ہارنے کے بعد کلوپیترا کو اسکندریہ سے بھاگ کر تھیسس کے علاقے میں واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ کچھ عرصے بعد کلوپیترا ایک فوج کے ساتھ واپس آئی
मगर उसकी اسکندریہ کی طرف سے پیش قدمی کو اس کے بھائی کی افواج نے روک دیا۔ اب پومپیو نے بیتلیمی 13 کے ساتھ اپنے تعلقات کی وجہ سے مصر میں پناہ لی اور مصر کو جولیس سیزر کے خلاف جنگی اڈے کے طور پر استعمال کرنا چاہتا تھا، مگر اس کے حملہ کرنے سے پہلے ہی بیتلیمی 13 نے دھوکہ دے کر اپنے درباریوں کے کہنے پر پومپیو کو سیزر پر حملہ کرنے اور اسکندریہ پر قبضہ کرنے سے پہلے ہی گھات لگا کر مار ڈالا۔ پومپیو کی موت کے بعد جولیس سیزر نے بیتلیمی بہن بھائیوں کے درمیان صلح کرنے کی کوشش کی، مگر بیتلیموس 13 کے چیف ایڈوائزر نے اس پیشکش کو کلوپیترا کے حق میں سمجھا، اس لیے اس کی افواج نے کلوپیترا اور جولیس سیزر کا محل میں محاصرہ کر لیا۔ اگر آپ بھی اس طرح کی دوسری ڈاکیومنٹریز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل اس ڈاکیومنٹری کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید ڈاکیومنٹریز آپ تک پہنچتی رہیں اور آپ ان ڈاکیومنٹریز کو دیکھتے رہیں۔